وعلى آله وأصحابه المتأدبين بأدابه أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بڑی دیر سے آپ حضرات تلاوت کلام ربانی کے بعد حمد و نعت منقبت کے اشعار سماعت کر رہے تھے. ماشاءاللہ آپ حضرات کا ذوق و شوق کے ساتھ اس طرح محفل نور میں آنا, جشن زیارت مبارک میں آپ کا حاضر ہونا قابل مبارک بات ہے. آپ حضرات کو دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ آپ حضرات تربیت یافتہ ہیں, کسی پیر کامل مرشد کامل کی آپ نگاہ میں رہتے ہیں, آپ پر آپ کے مرشد کا فیضان و کرم ہے کہ آپ کے بیٹھنے کو توجہ کے ساتھ سماعت کرنے کو اور والہانہ انداز کو دیکھ کر دل کہنے پر مجبور ہوتا ہے کہ آپ حضرات یقیناً حضور مجاہد ملت رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی بارگاہ کے فیض یافتہ ہیں. آج میں زیادہ دیر تک ان حضرات کو بیٹھاؤں گا, دو ڈھائی بجے تک اگر انہیں سناؤں گا تو پھر کل جو ایک اہم کام ہے, سرور عالم جان کائنات زبدہ کائنات خلاصہ موجودات رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک کی زیارت سے مشرف ہونے والے ہیں, تو کل انشاءاللہ تبارک و تعالی دن میں بعد زیارت پھر اسی وقت بعد نماز عشاء محفل منعقد ہوگی اور آپ حضرات مکمل شان اور آن کے ساتھ جلوہ بار ہوں گے اور پھر میں رہوں گا اور آپ حضرات سامعین ہوں گے اور تقریر ہوگی. تو آج میں آپ حضرات کو یہ دیکھ رہا ہوں کہ آپ حضرات کتنی عقیدت اور محبت کے ساتھ پیارے آقا سرور کائنات کی محبت میں ان کے تبرکات کی اہمیت اور فضیلت و عظمت پر مشتمل احادیث کریمہ کو سماعت کرتے ہیں. کہیے سبحان اللہ. تو جھوم کر بغیر کسی تاخیر کے والہانہ انداز میں نبی کون و مقام سرور عالم نور مجسم کی بارگاہ میں درود و سلام کا ہدیہ نچھاور کریں. پڑھی اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا بارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. حضور سرور کائنات کی ایک حدیث پاک آپ کی خدمت میں پیش ہے. یہ حدیث پاک آپ کو سمجھ میں آ جائے گی تو آپ حضرات خود ہی جھوم کر پھر سے درود شریف کا نذرانہ پیش کریں گے. امام سخاوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ محدث عظیم اپنی کتاب القول البدیع میں اس حدیث کو نقل فرماتے ہیں کہ حضور سرور کائنات نے فرمایا ما من مسلم یسلم علیہ فی شرق ولا غرب الا وانا وملائکۃ ربی نرد علیہ السلام.
کوئی بھی مسلمان مشرق سے یا مغرب سے کہیں سے بھی میری بارگاہ میں سلام پڑھتا ہے تو میں اور میرے رب کے فرشتے ان کے سلام کا جواب دیتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سرکار نے فرمایا ہم سلام کا جواب دیتے ہیں۔ سنی کہیں بھی سلام پڑھتا ہے تو مدینے کے تاجدار ان کے سلام کو سن کر جواب بھی عنایت فرماتے ہیں۔ تبھی تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، کان لالے کرامت پہ لاکھوں سلام۔ اسی صفحہ پر ایک حدیث اور ہے، وہ بھی سن لیجئے، پھر میں آگے بڑھتا ہوں کہ میرے آقا سروری کائنات کی اس حدیث پاک کو امام صحابی نے القول البدیع کے 156 پر ہی روایت درج کی۔ فرمایا کہ جب جمعہ کا دن آتا ہے یا جمعہ کی رات آتی ہے اور جمعہ کی شب میں یا دن میں میری بارگاہ میں میرا چاہنے والا کوئی درود پڑتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی 100 ضرورتیں پوری فرما دیتا ہے۔ 100 ضرورتیں بولیے تو بہت بڑی چیز ہے۔ آج ضرورت پوری کرنے کے لیے نہ جانے انسان کیا کیا کرنے پر تلا ہوا ہے، ناجائز جائز حرام حلال سب کی تمیز کو چھوڑ کر آگے بڑھنا چاہتا ہے، مگر اس کی خواہشات ضرورتیں مرتے دم تک پوری نہیں ہو پاتی ہے۔ مگر میرے آقا فرماتے ہیں ایک نسخہ ایسا ہے کہ اللہ تعالی بندے مومن کی 100 ضرورتیں پوری فرماتا ہے ایک بار کے عمل میں، اور یہ ضرورتیں 30 دنیا کی اور 70 آخرت کی ہوں گی۔ دنیا کی ضرورت آپ سے زیادہ کون جانے گا، ہر ایک کی الگ الگ ضرورت ہے کہ شان سے زندگی گزرے، اچھی عمارت ہو، پیسے خوب آئیں، بچے فرما بردار ہوں، اطاعت گزار ہوں، لوگوں میں عزت ہو اور دینی ماحول ہو، وغیرہ وغیرہ، یہ ساری دنیا کی ضرورتیں۔ آخرت کی ضرورت یہ ہے کہ ایمان پر موت آئے، قبر میں جائیں تو سوال منکر و نکیر کا جواب حل ہو جائے، اور پیارے آقا کا جلوہ زیبا سوال منکر نکیر کے وقت نظر آئے، قبر میں کشادگی ہو، نورانی ہو، قبر جو ہے تا حد نگاہ کشادہ ہو، قبر میں نبی جلوہ بار ہوں، اٹھنے کے بعد قیامت کے میدان میں داہنے ہاتھ میں اعمال کی کتاب ہو، حساب آسان ہو، نبی کی شفاعت ہو، ان کے دست کرم سے جام کوثر ملے، انہی کے سایہ تلے دامن کرم میں جنت میں مولا تعالی ہمیں داخلہ نصیب فرمائے، ان کے جوار میں مولا کوئی جگہ دے دے، یہ آخرت کی ضرورتیں ہیں۔ نبی فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ کوئی درود پڑے جمعہ کی رات میں یا جمعہ کے دن میں، جمعہ کا دن ختم، جمعہ کی رات جمعہ کے دن سے پہلے والی رات ہوتی ہے۔ فرمایا ایک مرتبہ کوئی درود پڑے تو اللہ تعالی 100 ضرورتیں پوری فرما دیتا ہے۔ اور فرمایا آقا نے کہ میرے وصال کے بعد جمعہ اور جمعرات یعنی شب جمعہ میں درود پڑھنے والے کے درود کو لے کر فرشتے میری قبر میں آئیں گے اور میری بارگاہ میں درود ایسے پیش کریں گے جیسے تم دنیا میں ایک دوسرے کو تحفے دیتے ہو، ایسے تحفے سجا کر اور سوار کر میری بارگاہ میں تمہارے درودوں کی تھالیوں کو پیش کریں گے، تو جب میری بارگاہ میں لے کر آئیں گے تو میں قبول کروں گا، اور فرشتے درود پڑھنے والے کا نام بتائیں گے، ان کے ماں باپ کا نام بتائیں گے، کس خاندان کا ہے خاندان کا نام بتائیں گے۔ فَأَثْبَتْتُهُ عِنْدِي فِي صُحِيفَةٍ بَيْضَاءَ، تو میں اپنی قبر میں اسے ایک سفید تختی میں لکھ لیا کروں گا۔ سبحان اللہ۔ میرے نبی فرماتے ہیں درود پاک بھیجنے والے کا نام حضور لکھ لیں تو کتنا بڑا بلند نصیبے والا وہ شخص ہے کہ درود پڑھے تو میرے آقا قبر انور میں نام لکھیں، ماں باپ کا نام درج کریں، خاندان کا نام درج کریں۔ تو کیوں نہ ہم جذبہ و شوق میں جھوم کر آقا کی بارگاہ میں درود پڑھیں،
اول سے لے کر آخر تک پورا مجمع جھوم کر عشق رسول میں شرابور ہو کر درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں۔ پڑھی اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا بارک وسلم صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ نبی درود پڑھنے والے کے نام، ماں باپ کے نام، خاندان کے نام کو لکھ لیتے ہیں، تو لکھتا کون ہے؟ کوئی مردہ کبھی آپ نے دیکھا لکھتے ہوئے؟ کہ کوئی مر گیا ہو وہ لکھی بھی رہا ہو، کوئی کام بھی کر رہا ہو، اسے پتا کیا چلا، ذہن کیا ملا کہ ہمارے نبی جیسے کل زندہ تھے آج بھی زندہ ہیں، قیامت تک زندہ رہیں گے۔ زندہ ایسے ہیں میرے آقا کہ آئیے بطور تمہید اسی کو ہم یہیں سے شروع کر دیتے ہیں۔ ایسے زندہ ہیں کہ مشکاش شریف صفحہ 121، ابن ماجہ صفحہ 118 کی حدیث، ان ابی الدرداء قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اسار الانبیاء فنبی اللہ حی یرزقو کہیے سبحان اللہ۔ فرمایا حضرت ابو الدرداء صحابی رسول رضی اللہ تعالی عنہ نے کہتے ہیں کہ میرے آقا نے فرمایا کہ بے شک اللہ نے زمین پر نبیوں کے جسم کو کھانا حرام قرار دیا ہے، اللہ نے نبیوں کے جسم کو زمین پر کھانا حرام قرار دیا ہے، فنبی اللہ حیجن تو اللہ کے نبی زندہ ہیں، یرزقو انہیں رزق دیا جاتا ہے۔ اب اس سے ثابت ہوا کہ میرے نبی نے سچ فرمایا کہ میرے نبی زندہ، سارے انبیاء زندہ ہیں، سارے مرسلین زندہ ہیں، مردہ کہنے والے لکھنے والے خود ہی مردہ ہیں، یہ چلتے پھرتے مردے ہیں، نبی زندہ ہیں۔ چنانچہ امام زرقانی نے زرقانی علی المواہب جلد نمبر 5 صفحہ 333 پر یہ روایت درج کی، الانبیاء والشہداء یاکلون فی قبورہم ویشربون ویصلون ویصومون ویحجون، سارے انبیاء سارے شہداء اپنی قبروں میں زندہ ہیں، کھاتے ہیں، پانی پیتے ہیں اور وہ نماز پڑھتے ہیں، اپنی قبروں میں روزہ رکھتے ہیں، اور جب حج کا مہینہ آئے تو قبروں سے نکل کر مکہ مدینہ شریف کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں، حج کے لیے نکل پڑتے ہیں۔ بتاؤ ایسی روشن زندگی انبیاء مرسلین کی احادیث میں ہے، پھر بھی بد عقیدوں کو نہ سوجا کہ میرے نبی کی زندگی کو خود آقا نے فرمایا صراحت کی احادیث میں بے شمار ہیں یہ روایت کے نبی انبیاء مرسلین سارے کے سارے زندہ ہیں، لیکن مردہ کہنے والے خود مردہ، ایسے مردہ کہ اللہ نے ان کے دلوں کو بھی مردہ اور اندھا بنا کے رکھا ہے، دلوں پہ اللہ نے مہر لگا دی کہ حقانیت ان کے دل میں داخل نہیں ہوتی ہے۔ اسی لیے اعلی حضرت عظیم البرکت امام احمد رضا محدث بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ فرماتے ہیں، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ اب تو بولو سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں تو یہ محسوس کر رہا ہوں کہ آپ حضرات ایسے لگ رہے ہیں جیسے ایک دھاگے میں موتیاں پھرو دی جاتی ہیں اور وہ بشکل ہار ہو جاتا ہے، پیسے آپ حضرات پیروئے ہوئے ہیں، یقیناً آپ حضرات پر بہت کرم ہے آپ کے مرشد کا کہ آپ کی ایسی تربیت کی۔ میں یہاں منہ دیکھ کر نہیں بلکہ میں بہت جگہ جاتا ہوں، میں نے بہت سارے بزرگوں کے مریدوں کو دیکھا اور ایک طرف میں نے حبیبی کو دیکھا۔ بنگال کے علاقے میں کئی بار جانا ہوا تو تقریر کے درمیان میں بھی لڑائی ہوئی، تقریر کے درمیان، میری ایک کتاب ہے عظمت اولیاء 312 صفحات کی، میں نے اس لڑائی کا اس میں تذکرہ کیا ہے کہ میری تقریر کے درمیان میں جنگ ہوئی، لڑائی ہوئی، مار دھار ہوئی، کیونکہ میں بدعقیدوں کا
بہت رد کرتا ہوں۔ وہاں بھی میں نے حبیبیوں کو، حضرت مجاہد ملت کے دیوانوں کو الگ رنگ میں دیکھا کہ دنیا یہ کہے کہ بڑا کٹر ہے، دنیا یہ کہے یہ بہت فتوے لگاتا ہے، مگر اللہ کی قسم میں نے ان کو حق پر پایا۔ سبحان اللہ، باطل سے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن موئے مبارک شریف، حضور حبیب ملت۔ میں نے دیکھا ان کو کہ بہت تسلب، ایک دم سختی، ویسے ہی سختی جیسا کہ میرے نبی نے حکم دیا سختی کرنے کا اور سخت رہنے کا، جس کی ترجمانی امام اہل سنت نے کی، دشمن احمد پہ شدت کیجئے، دشمن احمد پہ شدت کیجئے، ملحدوں کی کیا مروت کیجئے، شرک ٹھہرے جس میں تعظیم نبی، اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے۔ سبحان اللہ، میں نے پایا، وہ دیکھا، دل دیکھ کر باغ باغ ہوا۔ بہت سارے ان لوگوں سے ملاقات کی کہ جنہوں نے سرکار مجاہد ملت کا اپنی ماتھے کی نگاہوں سے نظارہ کیا، ان سے پوچھا کہ حضرت کیسے رہتے تھے، حضرت کی زندگی کا عالم کیا تھا، کیسی زندگی تھی، جبکہ اپنے زمانے کے ظاہر میں بھی بادشاہ تھے اور باطن میں بھی بادشاہ تھے، دولت کے انبار، بڑے امیر رئیس گھرانے کے، مگر زندگی کیسی گزرتی تھی؟ تو لوگوں نے کہا بڑی سادہ زندگی، لباس بالکل سادہ، دیکھ کر ایسا نہیں لگتا تھا کہ اس زمانے کے علماء کے سردار ہیں، بزرگوں کے سردار پیشوا ہیں، ایسا نظر نہیں آتا تھا، مگر بباطن اللہ کی قسم اتنے مقبول، اتنے مقبول کہ ایک حدیث پاک یاد آتی ہے، پیش کر دوں۔ آج کا عنوان مجھے یہ دیا گیا کہ کل چونکہ دن میں سرکار کے منہ مبارک کی زیارت کا اہتمام ہے، تو تبرکات کی اہمیت، عظمت کو بتاؤں، تاکہ دل میں جب تبرک کی اہمیت بیٹھی رہے گی تو اور زیادہ آپ مستفیض ہوں گے زیارت کر کے۔ اعتقاد جیسا کامل ہوتا ہے ویسے ہی فائدہ بھی حاصل ہوتا ہے۔ میں دیکھا ایک حکیم صاحب کو کہ ان کے ہاں اپنے تو اپنے غیر بھی لائن لگا کر آتے تھے، تو ایک مرتبہ ایک غیر قوم کی بوڑھی عورت کو انہوں نے چار چیزوں کا نام لکھ کر دیا کہ جاؤ تین دن استعمال کرنا، پھر واپس آ کر بتانا کہ کتنا فائدہ ہوا۔ تین دن کے بعد وہ غیر مسلمہ آئی، کہا مولوی صاحب ٹھیک ہو گیا، بالکل صحیح ہو گئی بیماری۔ کہا تو نے کیسے دوا لی، کیسے تو نے استعمال کیا تین دن؟ کہا استعمال، جو آپ نے وہ پرچی دی تھی اسی کو تین دن دھو دھو کر تین ٹائم پیوں، اسی سے شفا مل گئی۔ تو لوگ حیران رہ گئے، اس میں کوئی دعا نہ تھی، اس میں 786-92 شریف لکھا نہیں تھا، اس میں کچھ دوائیوں کا نام لکھا تھا کہ مہوا کا چھال، مہوا کا درخت جانتے ہیں، اس کی چھال اور اس بھی گول کی بھوسی اور کچا کتھا اور مصری، یہ چار چیزوں کا نام لکھا تھا۔ اس ہندو عورت نے اسی پرچی کو تین دن دھو کر پیا تو شفا یاب ہو گئی۔ پتہ چلا، معلوم چلا، اعتقاد اگر مکمل ہے تو فائدہ بھی مکمل ہوتا ہے۔ اگر ہم آپ کو سارے نسخے حکیمی دے دیں اور ہم پہ بھروسہ نہ ہو تو نسخے سب کے سب فیل ہو جائیں گے، کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ تو آج کی تقریر میں ہم منہ مبارک شریف اور تبرکات کی اہمیت اور عظمت کو بتائیں گے، اس لیے اعتقاد کامل کر لیجئے۔ بات آ گئی حضرت سجدنا خلیفہ تاجدار اہل سنت حضور مجاہد ملت کی، کہ ایسی سادگی، ایسی سادگی کہ ایک محفل میں بڑی کانفرنس تھی جس میں حضرت پاسبان ملت علامہ نظامی رحمت اللہ تعالی علیہ، جو آپ کے خاص میں ہیں، آپ جانتے ہیں پاسبان ملت رحمت اللہ تعالی علیہ، علامہ نظامی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ، بڑے بڑے اکابر علماء کی جلوہ گری تھی اور بڑے بڑے شعرا بھی آنے والے تھے، لیکن تمام علماء میں خطبہ میں سر فہرست سارے علماء کے سردار حضور مجاہد ملت ہی قرار پائے اس کانفرنس میں۔
سب آ گئے تھے، صرف انہی کی آمد باقی تھی۔ لیکن جب وہ تشریف لائے تو بیل گاڑی پر آئے، اور بیل گاڑی پہ ایک شخص آگے بیٹھ کر ہانک رہا تھا، پیچھے آ بیٹھے تھے۔ ایک دم سادگی، جیسے ہی جلسہ گاہ کی طرف وہ جو بڑے بڑے دروازے بنائے جاتے ہیں، گاڑی وہاں داخل کی گئی تو بچے رضاکار لوگوں نے منع کر دیا، نہیں آج یہاں کوئی نہیں جا سکتا، گاڑی کہیں لگائیے، یہاں سے اتر کر جائیے، کیونکہ آج حضور مجاہد ملت کی آمد ہے، نہیں جا سکتے، بالکل نہیں جا سکتے۔ بیل گاڑی والے نے کہا کہ نہیں جانے دو، بولتا نہیں تھا کہ یہی حضور مجاہد ملت ہیں، لباس دیکھ کر، انداز دیکھ کر کہ نہیں آج انٹری نہیں ہے، یہی آخری حد ہے، کنارے گاڑی لگائی جائے۔ لیکن جب بڑے علماء نے دور سے دیکھا، یہ سادگی والے فقیرانہ انداز میں، کوئی اور نہیں، اللہ کا ولی حضور مجاہد ملت ہے، سبحان اللہ، دور کرائے یا سیدی تشریف لائے، اے بچہ تو نہیں جانتا یہ کون ہے، یہ اس زمانے کے علماء کے سردار، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ عالم تھا، یہ سادگی تھی ان کی، یہ طریقہ تھا، مگر یہ تو ظاہری عالم تھا، بباطن اللہ کے کتنے مقرب تھے یہ تو اللہ والے ہی بتا سکتے ہیں، جن کی نگاہ ظاہر ہی صرف نگاہ ظاہر ہے، باطن روشن نہیں ہے، وہ کون بتائے گا کہ ان کی منزل کہاں ہے اور کدھر ہے۔ ہاں ایک حدیث شریف سنیے اور میں آپ کو آگے لے کر چلوں، کہ میرے آقا کی حدیث مشکاہ شریف صفحہ 446 پر، اور مسلم شریف جلد ثانی صفحہ 329 پر، ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب اشعس مدفوع بالابواب لو اقسم علی اللہ لابرہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی ختمی مآب زبدہ کائنات خلاصہ موجودات رحمت عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بسا اوقات میری امت میں کچھ مردان درویش ہوں گے، مردان حق ہوں گے، ظاہری عالم یہ ہوگا، اشعسا بال بکھرے ہوئے، چہرہ پرگرد ہوگا، لباس پھٹا پرانا ہوگا، یہ ظاہری عالم ہوگا، مدفوع بالابواب دروازوں سے دور کیے ہوئے ہوں گے۔ میں نے تو جب حضور مجاہد ملت کا یہ واقعہ سنا کہ چھوٹے اور طالب علم تک جا رہے ہیں مگر حضور مجاہد ملت کو پہچان نہ سکے تو دروازے سے ہٹا رہے تھے، یہ حدیث مکمل طور سے ان کے واقعے سے مصرح اور با تشریح ہو رہی ہے، دروازے سے دور کیے ہوئے ہوں گے، یعنی ظاہر کو دیکھ کر لوگ دروازے پہ نہ کھڑے ہونے دیں گے، جاؤ آگے بڑھو، یہاں کیوں رک گئے میرے گھر کے سامنے، اللہ والے ایسے ایسے بھی ہوتے ہیں، بال بکھرے ہوئے، چہرہ پرگرد، لباس پھٹا پرانا، دروازے سے دور کیے ہوئے، فرماتے ہیں یہ ان کا ظاہری عالم ہوگا مگر بباطن وہ اللہ کے اتنے مقدس ہوں گے، اتنے پیارے ہوں گے، چہیتے ہوں گے، اگر کسی بات پر اللہ کی قسم کھا لیں گے تو اللہ ان کی قسم کو ضرور پورا فرمائے گا، اگر قسم کھا لیں گے مردہ زندہ ہونا چاہیے تو اللہ مردہ بھی زندہ فرمائے گا، اگر وہ قسم کھا لیں گے بارش ہونی چاہیے تو اللہ ان کی قسم کو پورا کر کے بارش نازل فرمائے گا، اگر قسم کھا لیں گے بے اولاد کو اولاد ہونی چاہیے تو اللہ ان کی ضد کو پورا کرتے ہوئے بے اولاد کو صاحب اولاد بھی بنا دے۔ سبحان اللہ سبحان، بے شک یہ عالم ہوگا اللہ کے ولیوں کا۔ تو آپ حضرات ماشاءاللہ، مجھے ایسا لگتا ہے کہ بہت زمانہ پہلے، شاید 2001 میں دھرن گاؤں میں آیا تھا، تو مجھے لگتا ہے یہی کہیں آس پاس وہ محفل ہوئی ہوگی، 12ویں شریف کا مہینہ تھا، اب اتنا زمانہ ہو گیا، 15-16 سال ہو گیا، تو نہ آپ حضرات مجھے پہچان رہے ہوں گے اور مجھے کچھ چہرے جانے پہچانے سے بھی لگ رہے ہیں،
میں دیکھ کر ہی پتہ لگا لیا کہ مجھے لگتا ہے آس پاس کہیں آیا تھا۔ وہ میرا ابتدائی دور تھا، فارغ ہو کر آیا تھا، اور دو تین سال ہوئے تھے عالم بنے ہوئے۔ وہ زمانہ اور یہ زمانہ کتنا فرق ہو گیا ہے۔ اور ماشاء اللہ الحمدللہ حضور حبیب ملت نے آپ حضرات کو جیسے شریعت پڑھایا ہے ویسے آنکھوں سے لگ رہا ہے پلایا بھی ہے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیے کتنے پیارے اور کتنے اچھے انداز میں بیٹھے ہوئے ہیں، ایسا لگ رہا ہے کوئی خانقاہ کی محفل میں میں کھڑے ہو کر بول رہا ہوں۔ خانقاہ شریف کے اندر خانقاہی محفل بھی میں شرکت کرتا ہوں اور کر چکا ہوں کہ جہاں مریدین حضرات کے مرشد کامل بھی جلوہ بار ہوتے ہیں۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ آپ پر خوب خوب فیضان و کرم جاری فرمائے، اور ہم سب کو مسلک اعلیٰ حضرت کے پرچم تلے یکجا رکھے، مضبوط بنا کر رکھے، اکتا بنا کر رکھے، ہم سب ایک ہو کر رہیں۔ تو میرے دوستو، نبی سرور کائنات مفخر موجودات کی موئے مبارک شریف کی کل زیارت ہونے والی ہے، تو جیسا آپ پر اعتقاد ہوگا ویسے ہی آپ کو فائدہ ملے گا۔ اسی لیے میں نے شروع میں ہی ایک حکیم صاحب کا وہ نسخہ آپ کے سامنے پیش کر دیا، مگر بتاؤں انفاس العارفین ایک مشہور زمانہ کتاب جس میں کہ حضرت شیخ محدث عبد الرحیم دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی حالات زندگی مرقوم ہے، ان کے صاحبزادے حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے یہ ساری چیزوں کو جمع فرمایا ہے۔ لکھتے ہیں کہ جب ابا حضور بیمار ہوئے، سخت تڑپتے تھے، تو ایک بار سرور کائنات نے ان کو اپنی زیارت سے مشرف فرمایا۔ سبحان اللہ، سرکار مدینہ تشریف لائے، دیکھ کر بے خود ہو گئے، سرور کائنات کو دیکھ کر رونے لگے۔ بخاری شریف میں ہے، میرے نبی فرماتے ہیں من رآنی فقد رآ الحق، جس نے مجھے دیکھا اس نے سچ دیکھا۔ کہہ دو سبحان اللہ، خواب میں اگر ہمیں آپ دیکھے تو ہو سکتا ہے ہم ہی ہوں، یا ہماری شکل میں بدماش مردود لعین بھی آ سکتا ہے، لیکن اگر نبی کسی غلام کے خواب میں آ جائیں تو یقیناً میرے نبی ہی تشریف لاتے ہیں۔ فرمایا بخاری شریف میں ہے، جس نے مجھے دیکھا اس نے سچ دیکھا۔ اور ایک حدیث اور ہے، من رانی فی المنام فسیرانی فی الیقظا، اور جو کبھی مجھے خواب میں دیکھے گا تو ضرور وہ عنقریب جگتے ہوئے بھی دیکھے گا۔ کہہ دو سبحان اللہ، جس نے خواب میں دیکھا نبی کو اس نے حضور کو ہی دیکھا، اور جو خواب میں ایک بار دیکھے گا انشاءاللہ نبی کا ایسا کرم ہوگا کہ جگتے ہوئے کہیں نہ کہیں حضور کو ضرور دیکھے گا۔ سبحان اللہ، تو میرے آقا جلوہ بار ہوئے، رونے لگے، سرکار نے تسکین دی۔ پھر اس کے بعد ان کی خواہش ہوئی کہ مجھے سرکار کا منہ مبارک مل جاتا تو قسمت مقدر چمک جاتا، سرکار کرم فرما دے تو میرے نبی تو دل کی حالت کو بھی جانتے ہیں۔ بیمار تھے شاہ عبد الرحیم دہلی میں، نبی مدینے سے جلوہ بار ہوئے، غلام کی تمنا تھی منہ مبارک مل جاتا تو رکھتا فیضیاب ہوتا، جہاں وہ رہتا وہاں کے لوگ متبرک ہوتے، مشرف ہوتے۔ تمنا دل میں تھی، مگر میرے نبی نے جان لیا، کیونکہ اللہ نے اپنے حبیب کو کائنات کا علم دیا ہے۔ دل میں کیا ہے نبی جانتے ہیں، زمین میں کیا ہے نبی جانتے ہیں۔ مشکاۃ شریف صفحہ 512 کی حدیث ہے، ان ثوبانہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ سوالی الارض فرعیت مشارقها ومغاربها فاقا، فرماتے ہیں اللہ نے بے شک میرے لیے پوری زمین کو لپیٹ دیا۔ کہہ دو سبحان اللہ، پوری روئے زمین کو اللہ نے لپیٹ دیا، تو میں نے زمین کے پورب کو بھی دیکھا اور زمین کے پچھم کو بھی دیکھا، جہاں پورب ختم میں نے اسے بھی دیکھا اور جہاں پچھم ختم ہے اسے بھی دیکھا، یعنی پوری روئے زمین کو آقا نے دیکھا۔ اور فرمایا کہ اللہ تعالی نے، پروردگار عالم نے مجھے وہ ساری زمین دکھلائی جہاں میرے امتی قابض ہونے والے تھے، ساری زمین کو اللہ نے میری نگاہ کے سامنے فرما دیا۔
اب ذرا دیکھیے میرے سرکار مدینے کے تاجدار کو اللہ نے اتنا علم دیا ہے۔ پھر میرے حضور کی ایک حدیث اور سنیے۔ اس حدیث پاک کو صاحب کنز العمال نے جلد نمبر 11 اور صفحہ 204 پر، اور اسی حدیث کو امام زرقانی نے زرقانی جلد نمبر 7 کے اندر نقل کیا ہے۔ سرور کائنات فرماتے ہیں، ان اللہ رفع لی الدنیا فانا انظر الیہا والی ما ہوا کائن فیہا الى یوم القیامہ کانما انظر الی کفی ہذہ۔ کہ یہ سبحان اللہ، میرے نبی فرماتے ہیں کہ بے شک اللہ نے میرے سامنے پوری دنیا کو پیش کیا۔ اب پوری دنیا میں زمین بھی ہے، یہ آسمان بھی ہے، جتنے ممالک سب ہیں۔ فرماتے ہیں اللہ نے میری نگاہ کے سامنے پوری دنیا کو پیش فرمایا، تو میں نے پوری دنیا کو اور جو کچھ دنیا میں ہونے والا ہے اسے ایسے دیکھ رہا ہوں جیسے اپنے ہاتھ کی اس ہتھیلی کو دیکھتا ہوں۔ کہہ دو سبحان اللہ، جیسے میں اپنے ہاتھ کی اس ہتھیلی کو دیکھتا ہوں۔ اور بخاری شریف صفحہ 69 پر ہے، فواللہ ما یخف علیہ خشوعکم ولا رکوعکم انی لا اراکم من وراء ظہری۔ فرمایا آقا نے اللہ کی قسم، میں تمہارے دل کی کیفیت خشوع کو بھی دیکھتا ہوں اور تمہاری نماز کے رکوع کو بھی دیکھتا ہوں۔ اللہ کی قسم میں تمہیں اپنی پیٹھ کے پیچھے سے بھی دیکھا کرتا ہوں۔ تبھی تو اعلی حضرت کہتے ہیں، یا رسول اللہ سر عرش پر ہے تیری گزر، دل فرش پر ہے تیری نظر، ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں۔ آخر کون سی شے ہے جو میرے نبی پہ مخفی رہے جبکہ نبی کی آنکھوں نے خدا پاک کی ذات کو بھی دیکھا ہے؟ اس لیے آقا فرماتے ہیں، رأیت ربی فی احسن صورت، میں نے اپنے رب کو اچھی صورت میں دیکھا۔ تو اعلی حضرت تڑپ گئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ اور کوئی غیر کیا، تم سے نہا ہو بلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن مبارک شریف، زندہ باد۔ تو یہ میرے آقا سرور کائنات دل کی بھی خبر رکھتے ہیں، سمجھ گئے؟ تو میرے آقا نے اپنے دست مبارک سے داڑھی شریف نشانہ فرمایا تو بال مبارک نکلے، اور حضور سرور کائنات نے ان کو نوازا اور پھر چلے گئے۔ جب انہوں نے بیداری کی حال میں دیکھا تو حضور کا منہ مبارک موجود نہیں ہے۔ بہت تلاش کیا کہ خواب تو سچا ہے، میرے نبی خواب میں آتے ہیں تو نبی ہی تشریف لاتے ہیں، نبی آ جائیں تو سمجھو نبی ہی آئے خواب میں۔ وہ مسلمان کامیاب ہو گیا جس نے حضور کو خواب میں دیکھ لیا، سبحان اللہ۔ بال مبارک ٹوٹتے رہے، ہر جگہ دیکھا کہیں سرکار کا منہ مبارک شریف ملتا نہیں تھا، بے چین ہو گئے کہ میرے آقا نے نوازا تھا، کہاں چلا گیا، کیا ہو گیا؟ غنودگی طاری ہوئی، نیند کا غلبہ ہوا، دیکھا کہ میرے سرکار فرماتے ہیں، اے عبد الرحیم، چونکہ بیماری کی حالت تھی تو میں نے اپنا مبارک بال تو دے دیا ہے مگر بحفاظت تمہاری تکیہ کے نیچے رکھ دیا تھا، دیکھ لے وہاں سے لے لے۔ جب بھوڑا تلاش کیا تو واقعتاً حضور کا دیا ہوا منہ مبارک موجود تھا، اٹھایا اور اسے بڑے ادب و احترام سے سجا کر رکھا، اور لوگوں کو زیارت کرواتے تھے۔ تو بعض لوگ کیا ہوتے ہیں، بڑے شکی ہوتے ہیں کہ یار جب تھا نہیں تو کہاں سے آ گیا، جب تھا نہیں تو کیسے پا گئے، کون دے دیا، کدھر سے آ گئے، خواب کی بات ہے، خواب کی بات ہے۔ کتنے لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہیں سمجھانا بڑا مشکل ہوتا ہے، مگر عام آدمی کا خواب عام آدمی کا ہوتا ہے، نبی کا خواب سچا ہوتا ہے۔ جس نے نبی کو خواب میں دیکھا، سچ مچ دیکھا، جب نبی ایک کون و مکان کے منہ مبارک کی زیارت کراتے تو دو چار شکی لوگ آئے جن کو شک تھا کہ نہیں ہم کیسے مان لیں، ہم کیسے مانیں کہ یہ سرکار کا ہی مبارک بال ہے۔ تو حضرت شاہد الرحیم نے فرمایا کہ میرے نبی سرور کائنات
مفخرے موجودات جب کہیں دھوپ میں نکلا کرتے تھے تو بادل آپ کے اوپر سایہ کر دیتا تھا۔ تو میرے نبی کا یہ معجزہ ہے، لہذا میں تمہیں ابھی بتا دیتا ہوں کہ یہ میرے آقا ہی نے مجھے عطا کیا ہے۔ فوراً لے کر آئے دھوپ میں، رکھنا تھا دھوپ میں کہ بادل کا نام و نشان نہیں تھا، بادل کا ایک ٹکڑا نہیں تھا۔ جیسے ہی نبی کا منہ مبارک شریف دھوپ میں آیا، اچانک کہیں سے بادل آیا اور سایہ کر دیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ثابت ہو گیا کہ میرے نبی کا منہ مبارک شریف ہے۔ اور یہ مت دیکھنا کہ جہاں جہاں تمہیں خبر ملے کہ یہاں حضور کا منہ مبارک ہے تو آپ بھی امتحان لینے جاؤ، ایسا نہ ہو امتحان کے چکر میں تباہ ہو جاؤ۔ ہم غلاموں کے لیے حکم یہ نہیں ہے، وہ تو بد عقیدے تھے جن کو شک تھا، ہم نبی کے غلاموں کو شک نہیں ہوتا ہے۔ جہاں مسلمان کہہ دیں، زیارت کروائیں کہ یہ نبی کون و مکان کے زلف عنبری کا منہ مبارک ہے، تو ہم غلامان مصطفیٰ مانتے ہیں کہ ہے، کیونکہ میرے نبی نے فرمایا ما راء المؤمنون حسنا فهو ان الله حسن، جسے ایمان والے اچھا سمجھیں وہ اللہ کے نزدیک بھی اچھا ہے۔ جب مسلمان کہے یہ نبی مبارک کا، سرور کائنات کا منہ مبارک شریف ہے، تو ہم مسلمان بھی جب مانتے ہیں تو اللہ کے نزدیک بھی وہی ہے، اللہ تعالیٰ بھی اسے پسند فرماتا ہے۔ تو اے آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے دیوانوں، جب یہ شک ہوا تو ایک اور بھی کیفیت تھی۔ شاد الرحیم فرماتے ہیں اسی کتاب میں کہ جب اسے دیکھنے والے لوگ آتے، زیارت کرنے والے لوگ آتے، گروہ در گروہ آتے، کہیں کہیں لوگ غلط طریقے سے انتظار کرواتے ہیں، چچا صاحب آ رہے ہیں آپ ذرا رک جائیے، بھتیجے صاحب آ رہے ہیں رک جائیے، نواب آ رہے ہیں، حاجی صاحب آ رہے ہیں، نہیں، یہ میرے سرکار مدنی تاجدار رحمت عالم کا منہ مبارک شریف ہے، وہاں کسی کے لیے انتظار نہیں کیا جاتا ہے، دنیا انتظار میں رہے زیارت کے لیے، دنیا بے چین رہے ایک نظر دیکھ لینے کے لیے، کیونکہ جن آنکھوں نے نبی سرور کائنات کا منہ مبارک نہیں دیکھا ہے اور جن آنکھوں نے دیکھا ہے، ان دونوں آنکھوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے، زمین و آسمان کا فرق ہے کہ جن آنکھوں نے دیکھا وہ آنکھیں نہ دیکھنے والی آنکھوں سے کہیں زیادہ باعظمت ہو جاتی ہے، بارفعت ہو جاتی ہے۔ تو میرے آقا کے منہ مبارک کو دیکھنے والے لوگ آتے تو جیسے ہی کوئی خاموشی سے دیکھتا تو منہ مبارک شریف میں کوئی حرکت نہیں ہوتی، اور جیسے ہی لوگ بلند آواز سے درود شریف پڑھنے لگتے تو ایسے ایک دم سرکار کا منہ مبارک ایک دم کھڑا ہو جاتا اور ایسا لگتا کہ حرکت ہو گئی۔ جب نبی پر درود پڑھتے زیارت کرنے والے تو ذرا وہ نرمی میں بھی ہو تو فوراً کڑے ہو جاتے اور حرکت میں مبارک بال آ جاتا۔ اس سے پتا چلتا کہ میرے آقا مدینے کے تاجدار سرور کائنات کو اللہ نے ایسی زندگی دی ہے کہ آپ کے جسم پاک سے مبارک بال آگ الگ ہونے کے بعد بھی یہ عالم ہے کہ درود کی آواز پر بالکل کھڑا ہو جائے، اللہ اکبر، ایسی حرکت آ جائے کہ میرے آقا مدینے کے تاجدار جانے کا اینات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں کے لیے بہت شرف کی بات ہے کہ آپ حضرات کو ہمیں زیارت کرنے کا موقع مل جاتا ہے، ہے کہ نہیں، بولیے ہے کہ نہیں ہے، کتنی خوشی کی بات ہے، مسرت کی بات ہے، کہاں ہم کہاں میرے آقا کا منہ عنبری، سبحان اللہ۔ مگر اللہ نے کرم فرمایا تو جگہ جگہ آپ دیکھتے ہیں۔ اب دیکھ لیے ایک اعتراض اور اس کا جواب سنیے، تقریر انشاءاللہ کل ہم کریں گے، آج منہ مبارک شریف کے متعلق چند باتیں سن لیجئے کہ لوگ کہتے ہیں کہ اتنا مبارک بال کہاں سے آ گیا، ہر شہر میں ہے، ہر خانقاہ میں ہے، مدینہ شریف میں ہے، مکہ شریف میں ہے، جہاں جس ملک میں جاؤ وہاں ہے، اتنا کہاں سے آ گیا، کیسے آ گیا، کیا یہ سب بٹتا ہی رہتا تھا؟ تو کہیے ہاں میرے آقا بھی بانٹتے تھے، کہتے سبحان اللہ، میرے سرکار بھی بانٹا کرتے تھے، ایسے کہ ذرا دیکھیے میرے سرکار مدینے کے تاجدار رحمت عالم
جانِ کائنات کی یہ حدیث پاک آپ کے حوالے ہے کہ جب حضور سرورِ کائنات نے میرے آقا نے جب مبارک بال نکلوانا چاہا, حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نے حلاق کو بلایا, دعا بالحلاق, کہ حضور نے حلاق کو بلایا تو وہ میرے سرکار کے زلف عنبری کو اتارنے لگا, ایک طرف اتارنے والا مبارک بال کو اتار رہا ہے اور صحابہ جو موجود تھے ان کا عالم کیا تھا, اے سنیوں سنو دیوانو, تمہارے اندر دیوانگی ویسے ہی پائی جانی چاہیے, منہ عنبری کو حلاق اتار رہا ہے اور صحابہ حضور کے چاروں طرف طواف کر رہے ہیں, کہ دو سبا اطافا بہی اصحابہ او کما قالا, جب نبی کا مبارک بال اتر رہا ہے تو صحابہ ارد گرد چکر لگا رہے ہیں, چکر لگا رہے ہیں, کیوں ایک نہیں سینکڑوں صحابہ, کیوں فما یریدونا ان تقع شعرۃ الا فی ید رجل, صحابی چاہتے تھے کہ نبی کا مبارک بال جب سر سے جدا ہو تو زمین پر نہ آئے بلکہ کسی نہ کسی صحابی کے ہاتھ میں آئے, سبحان اللہ, کہ ایک مجھے مل جائے دو تین آپ کو مل جائے, ایسے صحابہ مرناتے رہتے تھے منہ مبارک کے لیے, سبحان اللہ. اور آج یہ بدبخت لوگ دو ٹانگ کے ملے, خبیث النفس اور خبیث الظاہر والباطن, کہتے ہیں کہ کیا اہمیت کیا اہمیت, یہ نماز نہیں پڑھتے, روزہ نہیں رکھتے, سنی بریلوی, اب خالی تبرکات تبرکات, یہ کہاں لکھا ہے کہ اس کی اہمیت اور یہ اور وہ. تو جواب کے لیے یہ کافی ہے کہ نبی کے صحابہ لینے کے لیے چاروں طرف گردش کیا کرتے تھے, چنانچہ حدیث پاک اور لیجئے, اس حدیث پاک کو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے ہی روایت کی ہے کہ میرے آقا سرور کائنات نے جب عمرہ سے فراغت حاصل کی اور میرے نبی سرور کائنات نے بال اتروانا چاہا تو حلاق کو بلایا, فرماتے ہیں ونا ولل حالق شقہ الایمن, تو سب سے پہلے حلق کرنے والے نے حضور کے زلف عنبری سے داہنا حصہ پکڑا اور اسے حلق کیا, تو میرے سرکار نے فرمایا, آواز دی ابو طلحہ انصاری کو, کہاں ہے ابو طلحہ انصاری, کھڑے ہو گئے اور میرے آقا نے انہیں دے دیا, یہ تم رکھو, سبحان اللہ, یہ تم رکھو. پھر بال اتارنے والے نے زلف عنبری کا بائیں طرف کا حصہ اتارا, پھر بلایا ابو طلحہ انصاری کو, کہا یہ لو, وقسم ہو بین الناس, اور یہ لوگوں کے درمیان بانٹ دو, سبحان اللہ. تو میرے نبی نے بانٹنے کو کہا, جسے جتنا مل جائے زہے نصیب. امام بخاری نے بخاری شریف جل نمبر 1 صفحہ 29 پر سرکار کے منہ مبارک کا تذکرہ کرتے ہوئے یہ حدیث پاک درج کیا کہ حضرت محمد بن سیرین رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی ملاقات حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوئی, تذکرہ چھڑ گیا تو حضرت محمد بن سیرین نے کہا کہ میرے پاس حضرت انس کے ذریعے سرکار کے چند بال مبارک ملے ہیں اور میں خوش نصیب ہوں, اور اس کی ایسی نعمت ہے کہ اس کے برابر کوئی نعمت نہیں ہو سکتی ہے, کسی کو پہاڑ کے برابر سونا مل جائے تو نبی کے ایک منہ مبارک کے برابر سونا نہیں ہو سکتا, کیوں نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ اللہ تعالی نے منہ مبارک کی تو بڑی بات ہے, دنیا جہان کی کوئی چیز نہیں ہو سکتی, ساتوں آسمان ایک طرف ساتوں زمین کے خزانے ایک طرف, میرے نبی کا ایک مبارک بال ایک طرف تو ساتوں آسمان زمین کے خزانے ہیچ ہو جائیں گے, میرے سرکار کے منہ مبارک کے سامنے کوئی برابری نہیں ہو سکتی ہے. تو آئیے میرے آقا مدینے کے تاجدار جانے کائنات کے چاہنے والے محمد بن سیرین نے کہا کہ میرے پاس چند بال ہیں جو مجھے حضرت انس بن مالک کے توسل سے ملا ہے, تو وہ صحابی تڑپ گئے, کہتے ہیں جب انہوں نے سنا
تو کہا لے ان تکون اندی شعرت منہ احب الیہ من الدنیا وما فیہا. بخاری شریف کے الفاظ ہیں. فرمایا کہ ایک موئے مبارک, نبی کا ایک موئے مبارک میرے پاس میں ہونا ساری دنیا اور دنیا کی ساری دولت سے زیادہ مجھے محبوب ہے. سبحان اللہ, کوئی چیز اس کے برابر نہیں ہو سکتی ہے. پوری دنیا اور دنیا کی ساری چیزوں سے زیادہ محبوب مجھے سرکار کا ایک بال مبارک ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, یہ اہمیت ہے. اور بال مبارک کی شان بخاری شریف جلد نمبر 2 صفحہ 875 پر یہ روایت ہے کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا, جن کا آپ نام سنے ہوں گے محرم شریف میں, جنہیں میرے آقا نے کربلا کی مٹی رکھنے کو دیا تھا, وہی ام سلمہ جو ہم سب کی ماں ہیں, ام المؤمنین ہیں, انہوں نے ان کے پاس ایک ڈبا تھا اور اسی ڈبیا میں حضور کا منہ مبارک شریف بھی رکھا ہوتا تھا. یہ حدیث پاک بخاری شریف میں ہے, آپ کو میں نے حوالہ دے دیا. فرماتی ہیں کہ جب بھی کوئی مدینہ شریف میں بیمار ہوتا, مریض ہوتا اور مرض مہلک میں وہ مبتلا ہوتا, حکیم پریشان ہو جاتے تو میرے پاس برتن میں پانی بھیجا جاتا تو میں منہ مبارک شریف کو ڈبا کر واپس کر دیتی. فرماتی ہیں منہ مبارک ڈبو کر پانی بھیجتی, بڑے بڑے مریضوں کو منہ مبارک شریف کا پانی پلا دیا جاتا تو وہ شفایاب ہو جاتا تھا اور وہ شفا حاصل کر لیتا تھا. سبحان اللہ, کیا بات ہے کہ آقا کریم نبی کون و مکان کے منہ مبارک میں اللہ نے اتنی تاثیر رکھی ہے. کیوں نہ ہو, میرے نبی شافی ہیں, میرے نبی مومنوں کے لیے کافی ہیں. شفا میرے آقا کے منہ اقدس سے ملا کرتی ہے. چنانچہ میں آپ کو بتاؤں کہ تبرکات کی جہاں تک بات ہے, تبرکات کی بڑی اہمیت ہے ایمان والوں کے نزدیک. اور جو لوگ کہتے کہ نہیں صرف نماز روزہ ہی کام دے گا, وہ غلطی پر ہیں. وہ اس لیے غلطی پر ہیں کہ نماز روزہ بھی ضروری ہے اور سرور کائنات کے تبرکات کی عظمت کا بھی خیال رکھنا یہ بھی ضروری ہے, کیونکہ تبرکات کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. چنانچہ بخاری شریف جلد نمبر 1 صفحہ 379 پر ایک حدیث ہے, جب حضرت عروہ بن مالک مسلمان نہیں ہوئے, عروہ بن مسعود مسلمان نہیں ہوئے تھے, صلح حدیبیہ کے موقع سے چھپ کر دیکھنے گئے مسلمانوں کو کہ مسلمانوں کا کیا حال ہے اور یہ کتنا چاہتے ہیں اپنے نبی کو. دیکھ کر آئے اور مکہ کے کافروں کو بتایا کہ تم لوگ مسلمانوں سے جنگ مت کرو, جیت نہیں پاؤ گے. کہا کیوں؟ تو انہوں نے جواب دیا لقد وفقت علی الملوک ووفقت علی قیصر و کسری والنجاشی واللہ ان رأیت ملکا قط یعظمہ اصحابہ ما یعظمہ اصحاب محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کہا انہوں نے کہ میں بڑے بڑے بادشاہوں کے دربار میں گیا ہوں, قیصر و کسرا نجاشی کے پاس گیا ہوں, اللہ کی قسم میں نے کسی بادشاہ کو نہ دیکھا کہ اس کے ماننے والے اس کی رعایا اتنا ادب کرے, اتنی تعظیم کرے جتنی میں نے محمد کے ساتھیوں کو محمد کا ادب کرتے ہوئے دیکھا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور پھر تفصیل بیان کیا کہ کیا دیکھا. کہتے ہیں واللہ ان تنخما نخامتا الا وقعت فی کف رجل. فرمایا کہ اللہ کی قسم میں نے دیکھا کہ ان کے نبی جب تھوکتے ہیں تو ایسے پروانے کی طرح اپنے نبی کے آگے مڈلاتے رہتے ہیں کہ ان کا لعاب زمین پر نہیں گرتا, کسی نہ کسی کے ہاتھ پہ ہی گرتا ہے. تو وہ رومال سے نہیں صاف کرتا, پانی سے نہیں دھوتا, اسے صاف کرنے کی حاجت محسوس نہیں کرتا. فدلک وجہہ وجلدہ, بلکہ اس کو اپنے چہرے پہ مل لیتا ہے.
اپنے پیشانی پہ مل لیتا ہے، چہرے سینے پہ مل لیتا ہے، اور میں نے دیکھا کہ جب وہ وضو کرتے ہیں تو لوگ وضو کے پانی کے لیے ایک دوسرے پہ گرنے لگتے ہیں اور لڑنے بھرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں کہ ہمیں غسالہ مل جائے، ہمیں پانی وضو کا مل جائے۔ اور فرمایا کہ جب وہ حکم دیتے ہیں اپنے ساتھیوں کو تو ایسے حکم کی بجاوری کرتے ہیں کہ فوری بغیر چونو چرا کے ایک اشارہ ابرو پر کام کرنے کے لیے دور پڑتے ہیں۔ اور فرمایا وما يحدون الیہ النظر تعظیما له، اتنا ادب اتنا ادب کہ آنکھ اٹھا کر آنکھیں ملا کر کوئی ان کا ساتھی نبی سے بات بھی نہیں کرتا ہے، اتنا ادب ہے اتنا ادب ہے۔ بتاؤ یہ ادب صحابہ کرام نے ہمیں دیا، صحابہ کرام سے تابعین کو ملا، تابعین سے تبع تابعین کو ملا، ائمہ مجتہدین کو ان سے ملا، ان سے اولیاء کاملین کو ملا۔ آج سنی مسلمان جو ادب کر رہے ہیں یہ صحابہ کرام کا طریقہ ہے، تابعین اعظام کا طریقہ ہے، اور یہی اہل سنت و جماعت کی پہچان ہے جو صحابہ کرام کے طریقے پر ہو اور نبی کے طریقے پر ہو وہی ناجی گرو ہے، وہی جنت گرو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو میرے آقا مدینے کے تاجدار رحمت عالم جانے کائنات کے تبرکات کی تو بڑی شان ہے۔ سبحان اللہ کہو، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ وقت زیادہ ہو گیا، ماشاءاللہ شروع رکھیں۔ تو بخاری شریف جلد نمبر 2 صفحہ 871 پر بھی ایک حدیث ہے، حضرت ابو جحیفہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، ایک صحابی حضرت ابو حذیفہ ہیں، ابو حذیفہ ابو ذال سے ہے، اور یہ ابو جحیفہ جیم اس کے بعد ہا ہے۔ حضرت ابو جحیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں ایک بار میں حضور سے ملنے کے لیے گیا تو میں نے دیکھا کہ حضور چمڑے کے سرخ قبے میں گنبد کے نیچے بیٹھے ہیں۔ کہہ دو سبحان اللہ، پیچھے والے کی بیداری کا ثبوت دو، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، سرخ چمڑے کے قبے یعنی گنبد کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں۔ صحابہ نے حضور کے لیے ایسا اہتمام کر دیا، کہتے میں گیا تو میں نے دیکھا کہ حضور وضو کر چکے ہیں۔ ورأیت بلالاً اخذ وضوء النبی، میں نے دیکھا بلال کے ہاتھ میں ایک لگن ہے یعنی ایک برتن ہے جس میں حضور کے وضو کا پانی تھا جو حضور کے چہرے اقدس سے ٹپک ٹپک کر جمع ہوا تھا وضو کرنے میں۔ ہاتھ دھوئے تھے ہاتھ کا پانی، قدم ناس کو دھویا تھا وہ پانی، نبی کے وضو کا غسالہ ایک لگن میں ہے اور وہ بھاگ رہے ہیں، صحابہ ہجوم در ہجوم انہیں دوڑا رہے ہیں، ہمیں دو ہمیں دو، پانی لاؤ پانی لاؤ۔ حضرت بلال وضو کا پانی لیے میدان میں ادھر ادھر دوڑ رہے ہیں، صحابہ پیچھے پیچھے دوڑ رہے ہیں۔ فرماتے ہیں فمن اصاب منہ شیئن، تو جس نے ان میں اس میں سے کچھ پانی لے لیا اس نے اپنے بدن پہ چہرے پہ پیر لیا۔ اور کہتے من لم یصب منہ، اور جس نے پانی نہ پایا، ایک ٹپ پانی میں توڑا، ایک ٹپ پانی تھا بلکہ وہ ٹپ بھرا نہیں وضو کا غسالہ تھا، کتنے لوگ ہاتھ گیلا کر پائیں گے؟ جو ہاتھ ڈال کر اپنے ہاتھ کو گیلا کر لیے وہ تو ٹھیک ہے، چہرے پہ مل لیے سینے پہ مل لیے، اور جن کو پانی نہیں ملا وہ جنہوں نے اپنا ہاتھ ڈبویا تھا ان کے ہاتھ میں ہاتھ گھس لیا اور اپنے چہرے پہ مل لیا۔ یہ عالم تھا دیوانگی کا، سبحان اللہ، یہ کیفیت تھی صحابہ کے محبت کی۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ نزدی لوگ مذاق اڑاتے ہیں سنیوں کا، کہتے ہیں یہاں جاؤ تو تبرک، وہاں جاؤ تو تبرک، یہ تبرک کے پیچھے کیوں ہے؟ اس لیے کہ صحابہ تبرک کے پیچھے رہا کرتے تھے۔ سبحان اللہ، صحابہ بلال پانی لیے بھاگے بھاگے پھر رہے ہیں کہ ایک مجمع کو کہاں تک بانٹیں، کتنا پانی تھوڑا ہے، ہجوم در ہجوم ہے، بھاگے بھاگے پھر رہے ہیں، اور صحابہ ہاتھ ڈال رہے ہیں سینے پہ مل رہے ہیں چہرے پہ مل رہے ہیں۔
جن کا ہاتھ گیلا نہیں ہوتا، گیلے ہاتھ والے کے ہاتھ میں ہاتھ پھیر لیتا، چہرے پہ مل لیتا۔ یہ دیوانگی ہمیں صحابہ سے ملی ہے، یہ مستانگی ہمیں نبی کے غلاموں سے ملی ہے۔ سنی نبی کے غلاموں کے طریقے پر ہے، اور جو نبی کے صحابہ کے طریقے پر ہے وہ جنتی ہے۔ تبھی تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن موئے مبارک شریف، حضرت علامہ مولانا رحمت علی صاحب، نعرہ تکبیر۔ تبرک کی کتنی اہمیت ہے، مسلم شریف جلد ثانی صفحہ 256 کی حدیث آپ کے حوالے ہے۔ اے دھرن گاؤں میں رہنے والوں، خوش عقیدہ مسلمانوں، اے حضرت حبیب ملت کے مریدوں، اور حضور مجاہد ملت سے فیض رساں، فیض پانے والوں، آؤ غور سے سنو کہ تم صحابہ کے طریقے پر کیسے ہو۔ مسلم شریف جلد ثانی کی حدیث ہے، 256 پر ہے، کہ جب میرے آقا ایک مرتبہ حضرت ام سلیم کے گھر گئے، چمڑے کا بستر بچھا ہوا تھا، اس پر لیٹ گئے، کسی نے خبر دی کہ حضور آپ کے گھر آئے ہیں اور بستر پہ لیٹے ہیں، سو رہے ہیں۔ ام سلیم دوڑتی ہوئی آئی، جب آئی تو دیکھتی کیا ہے کہ سرکار کا پسینہ چمڑے کے بستر پہ جمع ہے، تھوڑا تھوڑا ہاتھ سے، دست کرم سے، چہرے سے اور گردن مبارک سے پسینے ٹپکے، اور چمڑے کے بچھونے پر پسینہ عنبری جمع ہے۔ دوڑ کر گئی اندر، چوڑے منہ کی شیشی لائی اور اسے اٹھا اٹھا کر، نچوڑ نچوڑ کر شیشی میں جمع کرنے لگی۔ سبحان اللہ، جمع کرنے لگی۔ یہ کوئی قصہ نہیں سنا رہا ہوں، نہ کوئی حکایت ہے، بلکہ حدیث شریف کی 6 کتابیں جنہیں صحاح ستہ کہا جاتا ہے، انہی میں سے مسلم شریف جلد ثانی کی روایت ہے۔ جمع کرنے لگی تو میرے آقا کی آنکھیں کھل جاتی ہیں، میرے آقا کی آنکھیں سوتی ہیں، دل جاگتا رہتا ہے، دل جاگتا رہتا ہے، آنکھیں کھلی تو فرمایا، ما تصنعین یا ام سلیم، اے ام سلیم یہ کیا کر رہی ہو؟ تو ذرا دیکھیے صحابیہ کا جواب، نبی سے محبت کرنے والی کا جواب۔ خالی مرد ہی میرے نبی سے محبت نہیں کرتے، عورتیں بھی بے شمار بے حساب محبت کرتی ہے۔ کئی کئی ایسی عورتیں بھی ہیں جو درجنوں مردوں کی محبت کو ملائے تو ایک خاتون کی محبت زیادہ ہو جاتی ہے، ایسی بھی عورتیں ہیں محبت کرنے والی۔ جو سچی محبت کرنے والی ہوئی تو وہ پسینہ جمع کر رہی تھی، کہا یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، فقالت یا رسول اللہ نرجو برکتہ لسبیاننا، یا نبی اللہ یہ پسینہ جمع کر رہی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ اس کی برکتیں ہمارے بچوں کو ملیں گی، ہماری اولاد کو ملیں گی۔ تو نبی نے کہا، قال اصبت، تو ٹھیک کہتی ہے، سبحان اللہ، تو درست ہے، تیری امید تمنا صحیح ہے۔ میرے نبی نے یہ کیوں نہیں فرمایا کہ جاؤ کعبہ کے پتھر سے کچھ لے آؤ، وہ تبرک ہے، جاؤ حرم پاک سے کچھ لے آؤ، وہی تبرک ہے، جاؤ غلاف کعبہ سے لے آؤ، وہی تبرک ہے، جاؤ زمزم کے کنواں سے پانی لاؤ، خالی وہی تبرک ہے۔ میرے نبی نے کہا، ٹھیک کہتی ہے کہ اس کی برکت تمہاری اولاد کو ملے گی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب بتائیے تبرکات کی کتنی اہمیت تھی صحابہ کی نگاہوں میں، کیسی عظمت تھی، یہاں تک کہ مسلم شریف میں امام مسلم نے جلد اول صفحہ 190 پر ایک حدیث پاک درج کی، حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا، جو ہم سب کی ماں ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بہن ہیں اور حضرت صدیق اکبر کی شہزادی ہے، وہ کہتی ہیں کہ آقا کریم کا ایک جبہ مبارک تھا جس کے آستین میں ریشم سے کام ہوا تھا اور جس کے گریبان میں دامن میں بھی ریشمی کام تھا۔ وہ حضرت عائشہ میری بہن کے پاس وہ جبہ رہا، ان کے وصال کے بعد میرے قبضے میں آ گیا۔ تو کہتی ہیں کہ جب میرے پاس نبی کا وہی جبہ مبارکہ تھا
تو میرے پاس مدینہ شریف کے بیمار لوگ آتے، بچے کو لے کر آتے، عورتیں بیمار آتی میری خدمت میں آتی، تو میں نبی کے جبہ مبارک کو پانی میں بھگو کر، پانی جمع کر کے رکھتی، بیماروں کو پلا دیتی، شفایاب ہو جاتے، بیمار آتا فوری شفا پاتا، نبی کے جبہ کا دھول کسی بیمار کے منہ میں جاتا تو جاتے ہی شفایاب ہو جاتا تھا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور یہ اللہ اکبر یا رسول اللہ، زندہ باد۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، زندہ باد۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ہم سب کی ماں ہیں، فرماتی ہیں میرے پاس سرکار کا منہ مبارک تھا، وَإِذَا كَانَ أَصَابَ الْإِنسَانُ عَيْنٌ أَوْ شَيْءٌ بُؤِسَ، فرماتی ہیں کہ جب کسی کو نظر لگ جاتی، کسی پہ جادو ہو جاتا یا کچھ اور ہو جاتا، تو ان کے پاس ڈبا یا کوئی برتن بھیج دیا جاتا تو اس سے پانی دے دیتی تو جادو کٹ جاتا تھا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے منہ مبارک شریف کے پانی کو پلا دینے سے بیمار کو شفا ملتی ہے، نظر بد ختم ہو جاتی ہے، آدمی صحت مند ہو جاتا ہے، یہ عالم ہے۔ اور سنیے تو دنیا میں فائدہ ہوا، حضرت صاحب روح البیان، روح البیان جلد نمبر 3 میں لکھتے ہیں، فرماتے ہیں کہ لو وضع شعر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او اساہ او صوتہ علی قبر آسن لا نجا ذلک الآسی ببرکات تلک الذخیرۃ من العذاب۔ فرماتے ہیں اگر کسی گنہگار کی قبر پر حضور کا منہ مبارک شریف رکھ دیا جائے، کہو سبحان اللہ، سبحان میرے اللہ، نبی کا منہ مبارک کسی گنہگار بدکار خطا کار کی قبر پہ رکھ دیا جائے، یا سرکار کا مبارک عصا رکھ دیا جائے، یا سرکار کا کوڑا شریف رکھ دیا جائے، تو فرماتے ہیں تو ضرور ان برکات تبرکات کی برکت سے وہ گنہگار آسی بخشا جائے گا، عذاب سے عذاب دور ہو جائے گا۔ کتنا بڑا ہی پاپی ہو مگر ایمان پہ خاتمہ ہوا ہے تو مبارک شریف کی برکت سے اللہ اسے عذاب بخشا جائے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کتنا مرتبہ ہے۔ اور سنیے اسی روح البیان جلد نمبر 3 میں فرماتے ہیں کہ جس شہر میں، جس گھر میں، گھر تو گھر ہے اس میں برکت تو رہے گی، جس شہر میں نبی کا منہ مبارک رہے گا اس شہر میں کوئی آفت نہیں آ سکتی ہے، بلا نہیں آئے گی، مصیبت نہیں آئے گی۔ کیوں؟ اس لیے فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ يُعَظِّمُونَ النَّبِيَّ، کیونکہ فرشتے نبی کون و مکان کی تعظیم کرتے ہیں، فرشتے آسمان سے آتے ہیں بندوں کا حال دیکھنے کے لیے، جب وہ پھرتے رہتے ہیں اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے کسی بھی تبرک پہ ان کی نگاہ پڑتی ہے تو نبی کے اس تبرک کا ادب کرنے لگتے ہیں، ادب کرتے ہیں، اور وہ فرشتے اس گاؤں والوں پہ کے لیے دعا فرماتے ہیں، اے مولا جس بستی میں تیرے محبوب نبی کا منہ مبارک ہے اسے عذاب سے بچا، اسے مصیبت سے بچا، آسمانی ناگہانی بلاؤں سے بچا۔ جب فرشتے دعا مانگیں گے نبی کے تبرک کو دیکھ کر تو بھلا بتاؤ آفت کیسے آئے گی، مصیبت کیسے آئے گی۔ اے دھرن گاؤں والو، خوش نصیب ہو کہ تمہیں حضرت حبیب ملت پیر طریقت نے نبی کا منہ مبارک لا کر دیا ہے، تو ادب کرو، تعظیم کرو، اے قسمت کے مارو اگر تمہاری تقدیر کہیں بدلتی نظر نہیں آتی ہے تو تقدیر بدلنے کی نیت سے زیارت کرنے آؤ، درود پڑھتے رہو، تمہاری بگڑی تقدیر ہی سنور جائے گی۔ بے شک، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن موئے مبارک شریف، تقدیر بدل جائے گی۔ اب رہ گئی یہ بات کہ منہ مبارک شریف کی جب زیارت کرائی جائے تو نہ آپ کسی کو ڈانٹیں، نہ آپ کو کوئی ڈانٹے، نہ کوئی بلند آواز سے بولے، کیونکہ اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کی بارگاہ میں
زور سے بولنے کو حرام قرار دیا ہے کہ کوئی میرے محبوب کی بارگاہ میں زور سے نہ بولے. ان الذین ینادونک من وراء الحجرات, بے شک وہ لوگ جو تمہیں اے محبوب کمرے کے باہر سے پکارتے ہیں ان میں سے اکثر جاہل ہیں. اللہ نے فرمایا ہے, اللہ نے درس دیا کیوں نہ ہو کہ آپ کے آنے کا انتظار کرے کہ خود ہی آپ ملیں, آپ کو کوئی آواز نہ دے. اللہ رب العزت نے نبی کو عام لوگوں کی طرح پکارنے پر بھی پابندی لگا دی ہے, اور اللہ نے فرمایا ہے کہ محبوب کی بارگاہ میں کوئی زور سے نہ بولے, کیونکہ زور سے بولنے والوں کے لیے قرآن میں یہ بھی ہے کہیں تمہارے اعمال خط نہ ہو جائے, انتہ بتا اعمالکم, کہیں تمہارے اعمال کہیں حت نہ کر دیے جائیں, تمہارے اعمال اکارت نہ کر دیے جائیں اور تمہیں شعور نہ ہو, تو زور سے نہ بولیں, کیونکہ یہ میرے نبی کے جسم پاک کا ایک حصہ ہے. موے امبری, زلف امبری, یہ داری شریف کا مبارک بال, یہ میرے نبی کے جسم پاک کا ایک حصہ ہے, ایک جزو ہے. لہذا جیسے سرکار ابد قرار کی بارگاہ میں جا کر کوئی زور سے نہ بولے, ویسے ہی جہاں حضور کا منہ مبارک شریف رہے وہاں بھی نہ کوئی بولے. اگر اشارے سے کام, اشارے سے کہیں, کچھ کہنا ہو تو دھیرے سے بولیں, کچھ کہنا ہو تو آہستہ سے کان میں کہیں, کیونکہ اللہ نے زور سے بولنے پر منع فرمایا ہے, حرام قرار دیا ہے. لہذا وہاں جا کر شور و شغب نہ کریں اور درود شریف پڑھیں کثرت کے ساتھ, درود شریف کا ورد کریں. گھر سے نکلیں کہ آج سرکار کے منہ مبارک کی زیارت ہونے والی ہے, بڑھیا تازہ غسل کیے, صاف ستھرے لباس پہنے, خوشبو ہو تو خوشبو لگا لیجئے, اور خوشبو لگا کر بالکل گھر سے تیار ہو کر نکلیں تو درود شریف پڑھتے ہوئے نکلیں. سبحان اللہ, نبی ایک کانو بکا کی بارگاہ میں درود کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے نکلیں. کوئی دل میں نیک تمنا چھپی ہے جو آج تک پوری نہیں ہوئی, آپ یقین کر لو ادب کے ساتھ جاؤ اور وہاں جا کر درود شریف پڑھتے رہو, درود شریف پڑھتے رہو, نبی پر سلام پیش کرتے رہو. انشاءاللہ درود پڑھنے کی برکت سے, سلام پڑھنے کی برکت سے اللہ دلوں کے راز کو جانتا ہے. کون سی دعا تمہارے دل میں چھپی ہے, کون سی تمنا تمہارے دل میں ہے, ہمارا تمہارا خدا دیکھ رہا ہے, مدینے کے تاجدار دیکھ رہے ہیں. تمہارا کام ہے درود پڑھنا اور اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے تمہاری تمنا پوری کرنا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, اللہ اکبر, یا رسول اللہ, زندہ باد. تو آپ با ادب جائیں اور نہ کسی کو دھکا دیں نہ کسی کو اذیت دیں, کیونکہ جیسے کبھی ہوتا ہے پہلے ہم چلے جائیں گے نام ہو جائے گا, ارے ہم شہر کے مانے جانے لوگ ہیں, تو آپ مانے جانے ہیں اپنے گھر کے ہوں گے. یہاں نہ کوئی امیر ہے نہ کوئی غریب ہے, سب ایک ہی صف کے نبی کے غلام ہیں, میرے آقا کے جو غلام ہیں, جو جتنا پیارا جتنا قریبی غلام وفادار ہے وہی زیادہ آگے رہنے کا حقدار ہے. تو اے آقا کے دیوانوں, یہاں عمارت نہیں دیکھی جاتی ہے, دولت نہیں دیکھی جاتی ہے, ثروت نہیں دیکھی جاتی ہے, اچھا اجلا جبا مہنگا امامہ مہنگے لباس نہیں دیکھے جاتے ہیں, بلکہ یہاں دلوں پہ نظر ہوتی ہے کتنی محبت والا ہے, کتنی الفت والا ہے, کتنا اللہ اللہ کے رسول کا دیوانہ ہے. جو زیادہ نبی سے محبت کرنے والا ہے وہی زیادہ کامیاب ہے, کامران ہے. لہذا کوئی وہاں آگے نہ بڑھے, ایک دوسرے کو یہ نہ کہیں کہ آپ پیچھے آؤ, فلاں کو آنے دو. جتنا جو ادب کرتے کوئی بڑا, کوئی بوڑھا, کوئی معمر, کسی بچے کے پیچھے با ادب چلے گا, بچے کو آگے بڑھاتا جائے گا کہ بچہ پہلے آیا تھا, پہلے اس کا حق ہے, وہ زیادہ فیض پائے گا, وہ زیادہ فیضان سے مالا مال ہوگا. آپ یہ نہ دیکھیں یہ بڑا یہ چھوٹا, ہر آدمی با ادب جائیں, ترتیب وار جائیں, ترتیب سے زیارت کرے, جو پہلے گیا اس کا پہلے حق ہے, جو پہلے پہنچا اس کا پہلے نمبر ہے. نہ دھکا دیں نہ دھکا کھائیں. بخاری شریف جلد نمبر 1 صفحہ 316 کی حدیث پاک ہے, ایک بار حضور کی بارگاہ میں
کسی نے پانی لا کر پیش کیا، میرے آقا نے اسے پیا اور جب بچا تو میرے سرکار دیکھنے لگے۔ دیکھتے کیا ہیں؟ جتنے بڑے بڑے صحابہ ہیں، صدیق اکبر، عمر فاروق ہیں، جتنے معمر سب بائیں طرف بیٹھے ہیں اور داہنے طرف ایک بچہ بیٹھا ہوا ہے۔ بخاری شریف جلد اول کی حدیث ہے، صفحہ 316 کی ہے۔ دیکھا داہنے طرف ایک بچہ ہے، اصغر القوم، قوم میں سب سے چھوٹا تھا، جتنے بڑے ہیں بائیں طرف۔ تو میرے نبی سرور کائنات نے فرمایا بچے سے، آتأذن لی ان اتیہ الاشیاء، اے بچہ حق تو تیرے ہی پہلے ہے اس پر کہ پانی کا پیالہ یا کوئی بھی چیز دینا ہو تو پہلے داہنے والے ہو، یہ سب سے پہلے اس کا حق پہلے ہے، چاہے وہ غریب ہو، چاہے وہ نوکر ہو، حل جوتنے والا ہو یا کوئی مفتی وقت ہو، جو داہنے طرف پہلے ہے اس کا ہے۔ آتأذن لی ان اتیہ الاشیاء، اے بچہ کیا تو مجھے اجازت دیتا ہے کہ میں یہ بچا ہوا پانی بڑے بڑے صحابہ کو دے دوں؟ تو بچے کا جواب سنو، سبحان اللہ، بچے کا جواب سنا، صحابہ جس قدر محبت کرنے والے تھے، صحابیات جیسی محبت کرنے والی تھی، ویسے ہی محبت والے ان کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی تھے۔ کہتے ہیں یا رسول اللہ، ما کنت لأوسر بفضلی منک احدا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ آپ کے تبرک کے معاملے میں کسی کو اپنے اوپر ترجیح نہیں دوں گا، مجھے ہی چاہیے آپ کا تبرک۔ تو میرے نبی نے اسی بچے کو دے دیا، تو ہی پیلے تبرک۔ سبحان اللہ، یہاں پتا چلا کہ محفل میں جو قاعدہ ہے اس قاعدے کے حساب سے کام کرنا چاہیے کہ داہنے طرف با داہنے سے ہی شروع ہونا چاہیے۔ اگر داہنے طرف اگر کوئی کمزور ہے، کوئی غریب ہے اور بائیں طرف امیر ہے، تو ہم امیر نہیں دیکھیں گے، پہلے غریب کو ہی دیں گے کیونکہ داہنے طرف ہے وہ۔ میرے نبی کی سنت ہے، جن کی سنت پہ مرنے کے لیے ہر سنی دیوانہ وار تیار رہتا ہے۔ تو اے دھرن گاؤں کے رہنے والوں، نبی کی سنت پہ عمل کرو، پانچ وقت کی نماز پڑھو، پابند شریعت بنو، یہی تمہارے مرشد کا اعلان ہے۔ کیا تمہارے پیر کتنے سخت ہیں نہیں جانتے؟ ہر معاملے میں کتنے سخت ہیں، جب اڑ جاتے ہیں تو اڑے ہی رہتے ہیں۔ کیا آپ نہیں جانتے ہو حبیب ملت کو؟ جب جانتے ہو تو آپ بھی سخت رہو، ایک دم تنا تن رہو، اپنے اندر اپنے پیر کی جھلک پیدا کرو، اپنے اندر اپنے پیر کا جلوہ بساؤ کہ جب تمہیں دیکھتا ہوا کوئی دیکھے تو کہے یہ حبیب ملت کا مرید جا رہا ہے، یہ فیضان مجاہد ملت سے مالا مال ہو کر جا رہا ہے۔ تمہیں دیکھ لے چلتے ہوئے تو تم کو دیکھ کر لوگوں کو اللہ کی یاد آ جائے، یہ جانے والے عام نہیں ہے بلکہ یہ کسی خاص خانقاہ سے منسلک ہیں۔ ایسے بن جاؤ، ایسے رہو، ماشاءاللہ آپ کے اندر جو جذبات میں دیکھ رہا ہوں، جو محبت دیکھ رہا ہوں، اللہ تعالیٰ اس محبت کو اپنی رحمت سے ہمیشہ ہمیشہ قائم رکھے، دائم رکھے اور ہم سب کو اپنی رحمت سے مالا مال فرمائے رکھے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ تبرکات کے تعلق سے تو بہت کچھ ہے، ہم نے اس عنوان پر ایک کتاب لکھی ہے، 50 کتاب میں ساتھ میں لے آیا تھا اسی عنوان پر، تبرکات کی اہمیت پر۔ خالی تبرکات ہی نہیں، فاتحہ شریف، جب ہم فاتحہ کرتے ہیں تو وہاں بھی بولتا ہے کہاں لکھا جواب دو، تو وہ بھی جواب ملے گا حدیث شریف سے، بخاری شریف سے ملے گا۔ کہتے ہیں کھانے کے سامنے ہاتھ اٹھانا جائز نہیں ہے، دعا نہیں کرنی چاہیے، تو وہ بھی حوالہ ملے گا آپ کو احادیث کے حوالے سے۔ تو فاتحہ کا ثبوت، کھانے کے سامنے قرآن پڑھنے کا ثبوت، کھانے کے سامنے دعا مانگنے کا ثبوت، پھر اسے بانٹنے کا ثبوت، یہ تمام چیزیں بخاری، مسلم شریف، ابو داؤد شریف اور دیگر کتب احادیث کے حوالے سے ہم نے اپنی کتاب دلائل المعمولات کے اندر لکھا ہے۔ وہ 50 پیس لایا ہوں، 50 روپیہ ہدیہ ہے، آپ کل چاہیں تو کل لے لیں، آج چاہیں تو انشاءاللہ آج لے لیں۔ جن کے پاس اگر نہیں ہے، پڑھنے کا شوق ہے، تو مجھ سے بغیر کسی قیمت کے بلا معاوضہ وہ لے سکتے ہیں، کیونکہ علمی شوق رکھنے والوں کے لیے وہ کتاب فری ہے کہ وہ لے جائیں اور فری میں پڑھیں۔ اور اگر آپ حضرات چاہیں کہ اور دوبارہ چھپے، ہدیہ دینا چاہیں تو آپ دے سکتے ہیں۔ تو یہ دلائل المعمولات کے اندر فاتحہ کا ثبوت، ہاتھ چومنے کا ثبوت،
پیر بزرگوں کا پیر چومنے کا ثبوت، بدعت کے بارے میں مکمل بیان اور تبرکات کی اہمیت، ابھی تو ہم نے تبرکات کے بارے میں تھوڑا ہی بیان کیا ہے جو ہم نے اس رسالے کے اندر لکھا ہے، اور بھی بہت ساری باتیں ہیں کہ میرے نبی سرور کائنات سے جس چیز کو نسبت ہو جائے وہ ساری کائنات میں افضل و اعلیٰ ہو جاتی ہے۔ کیا آپ کو نہیں معلوم کہ میرے نبی سرور کائنات جب حضرت مولا علی شیر خدا کی والدہ حضرت فاطمہ کا انتقال ہوا تو میرے سرکار ان کی قبر میں پہلے لیٹے اور ان کی قبر کو پہلے مشرف کیا۔ کیوں کیا معلوم ہے؟ کیوں کیا؟ کہ میرے نبی کا جسم پاک قبر کی مٹی سے لگ جائے، مولا علی کی ماں کی قبر سے میرے نبی کا جسم پاک لگ جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ روایت میں ہے کہ جو میرے نبی کے جسم پاک سے مٹی لگی ہے مدینہ طیبہ کے مزار میں، وہ مٹی کعبہ شریف سے بھی افضل و اعلیٰ ہے۔ کعبہ ہی نہیں، بیت المعمور سے اعلیٰ ہے، عرش اعظم سے اعلیٰ ہے، کرسی سے بھی افضل و اعلیٰ ہے۔ وہ مٹی جو میرے نبی سرور کائنات کو دفن کرنے کے وقت میں حضور کے جسم پاک کو چھو لی، جو میرے نبی کے جسم سے مس کی ہوئی ہے، وہ مٹی عرش خداوندی سے افضل و اعلیٰ ہے۔ اس لیے میرے آقا نے مولا علی کی ماں کی قبر کو مشرف بنا دیا، اس جگہ کو عرش اعلیٰ سے بلند و بالا بنا دیا۔ تو بتاؤ کہ جب میرے نبی کے جسم پاک سے مٹی لگ جائے اس مٹی کا درجہ بھی کعبہ سے افضل و اعلیٰ ہے، عرش سے افضل و اعلیٰ ہے، تو بتاؤ نبی کے بال مبارک کا عالم کیا ہوگا کہ وہ مٹی نہیں بلکہ میرے نبی کے جسم کا ایک حصہ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کا عالم کیا ہوگا اور اس کی اہمیت کا عالم کیا ہوگا، فضیلت کا عالم کیا ہوگا۔ غور کرو مسلمانوں، اور کل آؤ دیوانہ وار آؤ اور جذبہ عشق لے کر آؤ اور گھر گھر میں اعلان کر دو، بچوں کو تیار کر دو، ماں اور بہنوں کو تیار کر دو کہ سب درود پاک پڑھتے ہوئے زیارت کرنے کے لیے آئیں، انشاءاللہ کامیابی ملے گی۔ اب آخری بات بول کے ہم ختم کریں، انشاءاللہ کل ہو سکے تو کربلا شریف کا، کربلا محرم شریف کا مہینہ چل رہا ہے، وعدے کربلا اگر آپ چاہیں گے تو انشاءاللہ تعالی کل آپ کے سامنے پیش کر دیں گے۔ چاہیں گے آپ لوگ تو کل آئیے، کتنے لوگ آنے والے ہیں کل ذرا بتائیں اٹھا کے۔ ماشاءاللہ آپ لوگوں کو بلانے کی ضرورت نہیں ہے، بھاگتا تو وہ ہے جو کسی کی پکڑ میں نہیں ہوتا ہے، بھاگتا وہی ہے جس کا کوئی حاکم مالک نہیں ہوتا ہے۔ ہمارا مالک تو ہمارا پیر ہے، سبحان اللہ، ہم ان کی مٹھی میں ہیں، ہم حدود شرع میں ہیں، ہم کہیں یہاں وہاں بھاگنے والوں میں سے نہیں ہے، ہم ایک جمعیت کے ساتھ ہیں۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا، آخری بات پیش کرتا ہوں، حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے مدارج النبوت شریف صفحہ 50 پہ یہ روایت درج کی ہے، اے تبرک پہ دیوانہ وار آنے والوں ذرا نبی کی عظمت کو دیکھو۔ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ کسی صحابی نے حضور سرور کائنات مفخر موجودات کا بول شریف پی لیا۔ بول یہ عربی لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے پیشاب، یعنی کسی صحابی نے میرے نبی سرور کائنات کا بول شریف پی لیا۔ بول معنی پیشاب ہوتا ہے، یاد رکھیے۔ ایک صاحب جو ہے دماغ عقل بہت لگاتا تھا، ایک نے کہا کہ یار میرے حضور سرور کائنات کا مبارک پیشاب کون پی سکتا ہے، کون کر سکتا ہے؟ کیونکہ جب حضور کہیں بھی قضاء حاجت کرتے تھے تو زمین پھٹ جاتی تھی اور تمام فضلات مبارکہ زمین کے اندر چلے جاتے تھے، تو ملا کس کو، دیکھا کس نے کہ وہ پی لیا اور کھا لیا؟ تو میں نے کہا یہ تمہارا دماغ ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب کی عظمت ظاہر کرنا چاہے گا تو اس دن نہ زمین کھائے گی نہ زمین پیے گی بلکہ عظمت کا اعلان کرتی رہے گی۔ تو اس لیے ایسا ہوا، تم خالی دماغ لگا رہے ہو دماغ کہ دیکھا کس نے کہ اس نے کھا لیا۔ ارے حدیث پاک کنز المال میں دیکھ لو جلد نمبر 6 میں کہ حضرت ام ایمن نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا مبارک پیشاب ایک بار پی لیا تھا۔ اس حدیث پاک کو حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے مدارج النبوت شریف میں نقل کیا ہے کہ ام ایمن ایسی صحابیہ ہیں جو حضور کو بہت چاہتی تھیں،
میرے آقا نے ان کا دودھ بھی نوش فرمایا ہے۔ ایک بار صبح سویرے کہا، اے ام ایمن، جو کچھ بھی لکڑی کے پیالے کے اندر ہے پلنگ کے نیچے، اسے باہر گرا آؤ۔ تو عرض کرتی ہے، یا رسول اللہ، میں تو رات میں اٹھی، پیاس لگی تھی تو میں نے اسے پانی سمجھ کر پی لیا ہے۔ یا ماشاءاللہ، تو میرے آقا سرور کائنات نے مسکرا دیا۔ صبح آپ بھی مسکرا دو، میرے نبی نے مسکرا دیا۔ فدہک علی النبی جو صلی اللہ علیہ وسلم حتی بدت نواجد ہو، میرے نبی نے اتنا مسکرا دیا، اتنا مسکرا دیا کہ آگے کے سنایا بھی ظاہر ہو گئے، دندان مبارک بھی ظاہر ہو گئے کہ انہوں نے، ام ایمن نے میرا بول شریف پی لیا، پیشاب پی لیا۔ تو میرے آقا نے مسکرا کر فرمایا، میرے آقا فرماتے ہیں، اے ام ایمن جا، لا یجعلن بطنک ابدا، تو نے میرا پیشاب پی لیا تو اب زندگی بھر تیرے پیٹ میں درد نہیں ہوگا، سبحان اللہ، درد نہیں ہوگا۔ میرے سرکار نے یہ فرمایا۔ بتاؤ یہ حدیث شریف ہے کہ نہیں ہے؟ ایسی حدیث شریف اور بھی ہے کہ حضرت ام یوسف، ان کی کنیت ہے، انہوں نے بھی ایک مرتبہ ایسے ہی بول شریف پی لیا تھا، اور میرے آقا مدینے کے تاجدار کی صحابیہ حضرت لیلہ نے بھی روایت کیا ہے۔ انشاءاللہ تعالی، چونکہ وقت نہیں ہے، زیادہ وقت ہو گیا ہے، کل آپ کو زیادہ بھی کرنی ہے تو وہ روایت سنیے جو ہے تو شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے مدائج النبوت شریف صفحہ 50 پہ لکھا ہے کہ ایک صحابی نے حضور کا مبارک پیشاب پی لیا تو جب تک دنیا میں زندہ رہے بدن سے خوشبو آتی رہی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ایک بار پی لیا۔ اب اس سے پتا چلتا ہے ان آنکھ کے اندھوں، دل کے اندھوں وہابیوں کو کہ ان کو ہوش ہی نہیں ہے، یہ کہیں تھوک دیں تو کیڑے پیدا ہو جائیں، پیشاب کر دے تو مہا کیڑے بن جائیں، مگر میرے نبی کی شان کا یہ عالم ہے، میرے نبی بشکل بشر ہیں، بشر ان کی حقیقت نہیں ہے بلکہ میرے نبی سراپا نور ہے۔ تبھی تو اعلی حضرت کہتے ہیں، یا رسول اللہ، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور، تیرا سب گھرانہ نور، سبحان اللہ، سبحان اللہ، نور تیرا سب گھرانہ نور کا، میرے نبی کا پیشاب پی لیا ایک صحابی نے تو زندگی بھر خوشبو آتی رہی، جب تک وہ دنیا سے نہ گئے خوشبو آتی رہی، ان کے بعد ان کے بچے وہ بھی خوشبودار ہو گئے، کئی نسل تک، کئی پش تک، دا بیٹا خوشبودار رہا، پوتا خوشبودار رہا، پر پوتا کی نسل آئی وہ بھی خوشبودار رہے۔ بتاؤ میرے نبی کو اللہ نے کیا کمال دیا ہے کہ ایک بار پیشاب پی لیا ایک صحابی نے، کئی نسلیں خوشبودار ہو گئی۔ ایسے میرے نبی خوشبودار ہیں کہ اعلی حضرت کہتے ہیں، ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں کوچے بتا دیے ہیں، کیا مہکتے ہیں، مہکنے والے، بو پہ چلتے ہیں بھٹکنے والے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سلام، سبحان اللہ۔